وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. سيدة عائشة رضي الله تعالى عنها في رواية جسدی بخاری کی ہے 4855 مسروق بیان کرتے ہیں سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے میں نے یہ کہا اے مومنوں کی ماں ایک بات تو بتائیں حل رعا محمد ربہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کو بیداری کی حالت میں دیکھا فقالت لقد طف شعری مما قلت أين أنت من ثلاث سيدة عائشة کہتی ہیں تیری اس بات سے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے او مسروق تم تین چیزوں کے بارے میں تیرا علم کہاں چلا گیا من حدثکهن جو تین باتیں تجھے بیان کرے فقد کذب تو یقین کرنا کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے وہ کون سے تین چیزیں من حدثك أن محمدا رعى ربه فقد كذب جو شخص یہ کہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیداری کی حالت میں اللہ ذو الجلال کو دیکھا وہ جھوٹ بولتا ہے ثم قالت پھر سیدہ عائشہ نے رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ آیت پڑھی لا تدرک الابصار وهو يدرك الابصار نظریں اس کو اس کا ادراک نہیں کر سکتی اور وہ ذات ہر چیز کا ادراک کرنے والی وہو لطیف الخبیر بہت بڑی بین ہے اور بہت خبر کی ہے پھر سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ آیت بھی پڑھی وَمَا كَانَ لِبَشَّرٍ أَن يُكَلِّمَهُ اللَّهُ إِلَّا وَحْيًا أَوْ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ وَمَا كَانَ لِبَشَّرٍ کسی بشر کے لیے لائق ہی نہیں ہے کہ اللہ حضور جلال ان سے کلام کرے یا تو وحی کے ذریعے یا من وراء حجاب یا پردے کے پیچھے سے اللہ حضور جلال ہم کلام ہوتے ہیں دوسری بات سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ بیان کی من حدثک انہ یعلم ما فی غد جو شخص تمہیں کہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل کے بارے میں بھی جانتے ہیں کہ کل کیا ہوگا غیب جانتے ہیں فقد کذب وہ بھی جھوٹ ہو لے گا ثم قالت پھر سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ آیت پڑھی وما تدری نفس ماذا تکسب غدا دنیا کے اندر کوئی ایسی جان نہیں ہے جس کو پتا ہو کہ کل وہ کیا کمائے گی ومن حدثك انه كتم تیسرا وہ شخص اگر تمہیں کوئی بیان کرے کہ یہ چیز دین ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چھپا دی تھی فقد کذب وہ بھی جھوٹا انسان ہے پھر سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ آیت پڑھی یا ایہا رسول بلغ ما انزل الیک من ربک اے میرے پیغمبر پہنچا دیجئے اس چیز کو جو تیرے رب نے تیری طرف نازل کیا ہے ولكنه راى جبريل عليه السلام في صورته مرتين وسيدة عائشة رضي الله تعالى عنها فرماتی ہے کہ اللہ کے پیارے پیغمبر نے جبریل کو دو مرتبہ اصلی شکل میں دیکھا ہے